क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप सूरह अल-बकरा पढ़ रहे हों या कुरान पाक को कहीं से भी पढ़ रहे हों और अचानक आप रो पड़ें? अजीब बात यह है कि ना आप उस वक्त किसी दुख को याद कर रहे होते हैं और ना ही किसी ने आपका दिल दुखाया होता है और ना ही आप रोने का इरादा लेकर बैठते होते हैं, लेकिन फिर भी आंखों से आंसू बहने लगते हैं, दिल भर आता है और कभी कभी तो कुछ आयतें ऐसी लगती हैं सीधा आपसे बात कर रही होती हैं। तो आखिर ऐसा क्यों होता है और ये किन लोगों के साथ होता है? ये सबके साथ तो नहीं होता। तो क्या ये अल्लाह की तरफ से कोई खास पैगाम होता है किसी खास इंसान के लिए, या फिर ये सूरह अल-बकरा की कोई खास बरकत है, या फिर इसके पीछे कोई ऐसी वजह है जिसे बहुत से लोग समझ ही नहीं पाते? तो आज की वीडियो में हम इसी राज को समझेंगे और जानेंगे कि सूरह अल-बकरा पढ़ते वक्त अचानक रोना आना आखिर किस बात की तरफ इशारा कर सकता है। और सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि कुछ लोगों के साथ ही ये हर लफ्ज पर होता है, बार बार होता है। फिर उन लोगों में क्या फर्क है? इसका मतलब क्या होता है? जो सूरह अल-बकरा पढ़ते वक्त कुछ लोगों की आंखों से आंसू निकलते हैं, या फिर उन लोगों में से हैं आप जो रोज सूरह अल-बकरा पढ़ते हैं, रोज तिलावत करते हैं, लेकिन कभी भी उनकी आंखें नम नहीं होती? तो फिर इनमें क्या फर्क है? क्योंकि सूरह अल-बकरा तो बहुत से लोग पढ़ते हैं, लेकिन कुछ लोग पढ़ते पढ़ते रो देते हैं, कुछ का दिल भर आता है, कुछ को अजीब सा सुकून मिलता है और कुछ लोगों को ऐसा कुछ भी महसूस नहीं होता। क्या रोने वाले लोगों के साथ कोई खास बात होती है और जो नहीं रोते, क्या इसका मतलब है कि उन पर सूरह अल-बकरा असर नहीं कर रही या नहीं करेगी, उनकी दुआएं कबूल नहीं होंगी? तो आज की वीडियो में हम इसी राज को समझेंगे और जानेंगे कि सूरह अल-बकरा पढ़ते वक्त आंसू किन लोगों की आंखों में आते हैं और क्यों आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरी प्यारी बहनों भाइयों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल और करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबकी हर जायज़ हाजत पूरी फरमाए, आपके घरों में सुकून, बरकत और रहमत नाजिल फरमाए और आपको हर परेशानी, गम और तकलीफ से महफूज रखे। आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, हम सब अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी इम्तिहान से गुजर रहे होते हैं। किसी को रिस्क की फिक्र होती है, किसी को औलाद की, किसी को सेहत की और किसी को अपने घर के मसाइल परेशान कर रहे होते हैं। किसी के घर में अचानक ऐसे माहौल बन जाता है कि जो अपने भी अजनबी बन जाते हैं। और इन सब परेशानियों के दरमियान जब इंसान अल्लाह के कलाम की तरफ रुजू करता है, कुरान को खोलता है और ख़ास तौर पर सूरह अल-बकरा की तिलावत शुरू करता है, तो दिल को एक अलग ही सुकून मिलता है। सूरह अल-बकरा सिर्फ कुरान की सबसे बड़ी सूरत ही नहीं बल्कि बरकत और हिदायत से भरपूर सूरत है। इसीलिए दुनिया भर में लाखों लोग इसे रोजाना पढ़ते हैं, सुनते हैं और अपनी जिंदगियों का हिस्सा बनाते हैं। लेकिन सबके पढ़ने का अलग अंदाज होता है। आज हम एक बहुत खूबसूरत और दिल को छू लेने वाले एहसास की बात करेंगे। एक ऐसा एहसास जो हर किसी को नसीब नहीं होता, और जब होता है तो इंसान खुद भी हैरान रह जाता है कि आखिर मेरे साथ क्या हो रहा है। कुछ लोग सूरह अल-बकरा पढ़ते पढ़ते रो देते हैं, कुछ लोगों की आंखें भर आती हैं, कुछ लोगों का दिल अजीब सी नरमी महसूस करता है और सुकून महसूस करते हैं, और कुछ लोगों को लगता है कि जैसे कुरान की बातें सीधा उनके दिल से मुखातिब हैं। ऐसा लगता है कि ये अभी इसी वक्त आपसे बात कर रहा है। तो आखिर इसके पीछे क्या राज होता है और ऐसा क्यों होता है? क्या ये सिर्फ एक जज्बाती कैफियत होती है या फिर अल्लाह ताला किसी बंदे के दिल पर अपनी रहमत का असर डाल रहा होता है? आइए आज इसी खूबसूरत बात को समझने की कोशिश करते हैं। अब सबसे पहले एक बात समझ लीजिए मेरी प्यारी बहनों भाइयों, सूरह अल-बकरा पढ़ते वक्त रोना कोई ज़रूरी बात नहीं है। यानी अगर आप नहीं रोते तो इसका ये मतलब हरगिज नहीं कि आपका दिल सख्त है या अल्लाह की तिलावत कबूल नहीं कर रहा, क्योंकि कुरान से फ़ायदा हर इंसान अपने अपने हाल और अपने अपने दर्जे के मुताबिक उठाता है। लेकिन ये भी सच है कि कुछ लोगों की आंखें कुरान पढ़ते वक्त नम हो जाती हैं, और अक्सर ऐसा उन लोगों के साथ होता है जो किसी दुख, परेशानी, तन्हाई या दिल के बोझ से गुजर रहे होते हैं और बेज़ाहिर दुनिया के आगे तो मुस्कुराते हैं, लेकिन ज्यों ही वो अल्लाह के आगे झुकते हैं उनका दिल रो पड़ता है, जैसे उनको कोई दुख सुनने वाला कोई साथी मिल गया हो। कभी ऐसा भी होता है कि इंसान ज़ाहिरी तौर पर ठीक नजर आ रहा होता है, लेकिन उसके दिल में बहुत सी बातें दबी होती हैं। तो जब भी वो अल्लाह का कलाम पढ़ता है तो उसका दिल पिघलना शुरू हो जाता है और आंसू निकल आते हैं। कभी किसी आयत में अल्लाह की रहमत का जिक्र आता है और बंदा रो देता है, कभी अल्लाह की मग़फ़िरत का जिक्र आता है और दिल को छू लेता है, और कभी इंसान को अपनी गलतियाँ याद आ जाती हैं और उसकी आंखें भर आती हैं। और यहाँ एक बहुत प्यारी बात आपसे शेयर करूँ, अक्सर जब अल्लाह किसी बंदे के दिल के साथ खैर का इरादा करता है
تو اس کے دل میں بھی نرمی پیدا کر دیتا ہے، اور نرم دل ہی اللہ کے کلام سے سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں۔ اور اکثر آنکھوں میں آنسو آ جانا، آنکھیں نم ہو جانا، یہ اسی بات کی علامت ہوتی ہے کہ قرآن پاک سے آپ کا دل نرم ہو رہا ہے، سختی ختم ہو رہی ہے۔ اس لیے کبھی سورہ البقرہ پڑھتے وقت آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئیں تو فوراً گھبرائیے مت۔ ہر رونا جادو، جنات یا کسی روحانی مسئلے کی نشانی نہیں ہوتا۔ بہت مرتبہ یہ صرف اللہ کے کلام کا اثر ہوتا ہے اور دل تک پہنچ رہا ہوتا ہے اور انسان کو اس کے رب کے قریب کر رہا ہوتا ہے۔ اور میری پیاری بہنوں، بھائیوں، ایک بات مجھے اپنی زندگی میں بھی محسوس ہوئی ہے۔ کبھی کبھی ہم سورہ البقرہ کو صرف پڑھ رہے ہوتے ہیں، لیکن اصل میں اللہ ہمارے دل کی کسی ایسی بات کا جواب دے رہا ہوتا ہے جو ہم نے کسی کو بتائی بھی نہیں ہوتی۔ آپ نے بھی شاید محسوس کیا ہو کہ کچھ آیتیں ایسی لگتی ہیں جیسے وہ صرف آپ کے لیے نازل ہوئی ہوں، جیسے اللہ آپ کو تسلی دے رہا ہو، آپ کو امید دے رہا ہو، یا آپ کو کسی بات پر صبر کی تلقین کر رہا ہو۔ اسی لیے کچھ لوگوں کی آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں، کیونکہ اس وقت وہ صرف قرآن نہیں پڑھ رہے ہوتے بلکہ ان کا دل اللہ کے کلام کو محسوس کر رہا ہوتا ہے۔ اور یہی اصل طریقہ ہوتا ہے پڑھنے کا کہ جب آپ پڑھیں آپ کی آنکھیں نم ہو جائیں، آپ کا دل رو پڑے۔ اور یاد رکھیے، آنسو نکلنا ہی کامیابی کی نشانی نہیں۔ کبھی کسی کی آنکھیں نہیں روتی بلکہ اس کا دل اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے، اور یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے کہ آپ دل سے محسوس کر رہے ہوں، بھلے آپ کی آنکھوں میں آنسو نہ آئیں۔ اس لیے اگر آپ روتے ہیں تو اللہ کا شکر ادا کیجیے، اور اگر نہیں روتے تو پریشان مت ہوئیے، دل کی کیفیت کو محسوس کیجیے اور بس قرآن کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط رکھیے، اس کی معنی سمجھنے کی کوشش کیجیے، اور یاد رکھیے اللہ کا کلام کسی نہ کسی طریقے سے ہر دل پر اثر ضرور کرتا ہے اگر وہ اسے پڑھتا ہے، اس کی زندگی میں بھی تبدیلی لاتا ہے، کیونکہ سورہ البقرہ کا اصل معجزہ صرف آنسو نہیں بلکہ دلوں کا بدل جانا، اللہ کے قریب ہو جانا اور زندگی میں سکون کا آ جانا ہے۔ اور ایک بات جو بہت کم لوگ سمجھتے ہیں، کبھی کبھی سورہ البقرہ پڑھتے وقت رونا اس لیے بھی آتا ہے کیونکہ انسان بہت عرصے بعد اپنے رب سے اتنا قریب محسوس کر رہا ہوتا ہے۔ دنیا کی پریشانیاں، لوگوں کی باتیں، دل کے زخم اور روزمرہ کی فکریں انسان کو اندر ہی اندر تھکا دیتی ہیں، لیکن جب وہ اللہ کے کلام کو کھولتا ہے اور اسے روزانہ پڑھنا شروع کرتا ہے تو دل پر جمی ہوئی گرد دھیرے دھیرے اترنے لگتی ہے، اور جو دل تھوڑی دیر پہلے آپ کا دکھوں سے بھرا ہوا تھا وہ ایک دم دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے، آپ کے دل کو سکون مل جاتا ہے۔ حالانکہ بظاہر ایک گھڑی میں کچھ بھی نہیں بدلا ہوتا، لیکن آپ کے دل کو ایسی تسلی آ جاتی ہے جیسے آپ کے سارے دکھ مٹ گئے ہوں، کیونکہ اللہ پاک آپ کے دل کو سکون دے دیتا ہے اور وہ سن لیتا ہے اور آپ کو تسلی آ جاتی ہے۔ یہی بات ہوتی ہے، اور یہ بھی ضروری نہیں کہ ہر آنسو کی وجہ ایک ہی ہو۔ ہر انسان کا دل، اس کے حالات اور اس کا اللہ کے ساتھ تعلق الگ ہوتا ہے، اس لیے اپنے آپ کو دوسروں سے کمپیئر مت کیجیے۔ اگر کوئی روتا ہے تو اللہ اس کے حال کو بہتر جانتا ہے، اور اگر کوئی نہیں بھی روتا تو اللہ اس کے دل کی کیفیت کو بھی خوب جانتا ہے۔ اصل سوال یہ نہیں کہ آپ روتے ہیں یا نہیں، بلکہ اصل سوال یہ ہے کہ کیا سورہ البقرہ پڑھنے کے بعد آپ کے دل میں اللہ کی محبت بڑھ رہی ہے؟ کیا آپ نماز کی طرف زیادہ متوجہ ہو رہے ہیں؟ کیا آپ گناہوں سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ اور کیا آپ کو پہلے سے زیادہ سکون محسوس ہو رہا ہے؟ آپ کے دل کا بوجھ ہلکا ہو رہا ہے؟ اور اگر جواب ہاں ہے تو یقین جانیے کہ اللہ کا کلام آپ کے دل پر اپنا اثر چھوڑ رہا ہے، اور یہی سب سے بڑی برکت ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، بھائیوں، دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں کو قرآن کے نور سے روشن فرما دے، ہمیں قرآن کو صرف پڑھنے والا نہیں بلکہ اس پر عمل کرنے والا بنا دے، اور ہمیں اپنے کلام کے ذریعے ہدایت، سکون اور رحمت عطا فرمائے۔ اور اگر آپ بھی سورہ البقرہ پڑھتے وقت کبھی روئے ہیں یا آپ نے کوئی خاص کیفیت محسوس کی ہے تو کمنٹس میں ضرور شیئر کیجیے، ہو سکتا ہے آپ کا تجربہ کسی اور کے لیے ہمت اور تسلی کا سبب بن جائے، یا آپ کی زندگی میں کبھی کوئی دن ایسے محسوس آپ کو ہوئے ہیں جو آپ کو نماز میں سکون محسوس ہوتا ہو اور آپ کو نماز کا انتظار رہتا ہو، آپ کو دن میں کئی بار قرآن پاک اٹھا کر پڑھنے کو دل کرتا ہو، تو یہی دن ہوتے ہیں جو آپ کی زندگی کے خاص ہوتے ہیں، جو آپ کو اللہ کے قریب لے جاتے ہیں۔ کوشش کیجیے انہی دنوں کو ہمیشہ کے لیے اپنی زندگی میں برقرار رکھیے، کیونکہ ان دنوں میں بہت لذت ہوتی ہے، بہت سکون ہوتا ہے۔ تو اگر آپ کی آنکھوں سے آنسو نہیں نکلتے تو بھی پریشان مت ہوئیے، قرآن کا اثر صرف آنسوؤں سے نہیں ناپا جاتا۔ کبھی اللہ دل میں سکون اتار دیتا ہے، کبھی فکروں کو کم کر دیتا ہے، کبھی دعاؤں کو
اور کبھی دعاؤں کے راستے کھول دیتا ہے اور کبھی انسان کو اپنے اور قریب کر دیتا ہے۔ بس سورہ البقرہ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط رکھیے، اس سے محبت سے پڑھیے، اس کی معنی سمجھنے کی کوشش کیجیے اور اللہ سے دعا کیجیے کہ وہ آپ کے دل کو اپنے کلام سے زندہ کر دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سورہ البقرہ کی برکتوں، رحمتوں اور ہدایت سے بھرپور حصہ عطا فرمائے، ہماری دعائیں قبول کرے، ہمارے گھروں کو سکون کا گہوارہ بنا دے، ہماری پریشانیاں دور فرما دے اور ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے بھر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔